अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये मेरे सामने खजूरें पड़ी हुई हैं। जैसा कि आप सबको पता है कि रमज़ानुल करीम का महीना आ गया है, कल इंशाल्लाह पहला रोज़ा है। तो आज हम खजूर की अफ़ादियत के बारे में, इसके इस्तेमालात देखेंगे और ये जानेंगे कि खजूर को किस तरह इस्तेमाल करें तो रोज़ेदार की सेहत बेहतर हो सकती है। और ये भी इसमें हम डिस्कस करेंगे कि कौन लोग जो हैं, जो खजूर को इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो सबसे पहले खजूर एक ऐसा फल है जो एक ही वक्त में फ्रेश फ्रूट भी है और ड्राई फ्रूट भी है। कितनी कमाल की बात है। जितने भी फल हैं, चाहे वो फ्रेश फ्रूट्स हैं, चाहे वो ड्राई फ्रूट्स हैं, उन सब में सबसे ज़्यादा अफादियत, सबसे ज़्यादा अहमियत और उन सब में से सबसे ज़्यादा गजाइयत खजूर के एक दाने के अंदर है। अगर आप खजूर को अपनी डेली खुराक का हिस्सा बना लें तो आप कभी भी बीमार नहीं होंगे, क्योंकि ज़्यादातर बीमारियां जो हैं वो हमारे निज़ामी इंहज़ाम की ख़राबी की वजह से होती हैं। तो ये जो खजूर है ये आपके निज़ामी इंहज़ाम को ख़राब नहीं होने देती, ये आपकी जिल्द को तरोताज़ा रखती है, आपके चेहरे के ऊपर जो बढ़ती हुई उम्र के असरात हैं उसको ज़ाहिर नहीं होने देती। ये आपके बालों की सेहत के लिए बहुत ही बेहतर है, ये आपके जिगर के लिए, ये हामला ख़वातीन जिनको खून की कमी होती है उनके लिए ये कुदरत का एक अजीम तोहफा है। फिर अगर इसको अफ्तारी में खाया जाए, अफ्तारी इस खजूर के साथ की जाए तो दोहरा स्वाब होगा। एक तो रोज़े का स्वाब वो तो अल्लाह पाक ने अता करना ही है, दूसरा अगर आप सुन्नत के साथ रोज़ा खोलेंगे तो आपको डबल स्वाब होगा। खजूर खाने से आपके पेट के अंदर जो कीड़े पड़ जाते हैं, हम नाकस ग़िज़ा खाते हैं, अभी रोज़े आ गए हैं, बाज़ारी तली हुई चीज़ें खाएंगे तो उसके कुछ ज़र्रात, उसकी कुछ बाक़ियात हमारे जिस्म में रह जाती हैं, जिसकी वजह से हमारे जिस्म में कीड़े से बन जाते हैं, पैदा हो जाते हैं। उनको ख़त्म करने के लिए खजूर एक बहुत बेहतरीन चीज़ है। अभी हम डिस्कस करेंगे कि खजूर किन किन बीमारियों के इलाज के लिए इस्तेमाल हो सकती है और इसका तरीका इस्तेमाल क्या है और इसको क्यों इस्तेमाल करना चाहिए। सबसे पहले वो लोग जिनका हाजमा ख़राब है, या बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो रोज़ा रखने के बाद फजर की नमाज पढ़ते हैं, फिर वो कुरान खानी करते हैं, उसके बाद वो लेट जाते हैं, नींद पूरी करने के लिए सो जाते हैं और अक्सर उनके साथ ये होता है कि उनको खट्टी डकारें आने लगती हैं, उनके मैदे के ऊपर बोझ आ जाता है, या फिर उनके जो खुराक वाली नाली है जलन होने लगती है। अगर आपके साथ ये मसला है तो आप सहरी के वक्त खजूर इस्तेमाल कर लें तो आपको ये मसला नहीं बनेगा। फिर अफ्तारी के वक्त आप क्या करें कि अफ्तारी से 1-2 घंटे पहले आप पानी का एक गिलास लें, उसके अंदर 3 से 5 ये जो ड्राई फ्रूट्स हैं ये ताक खाना, यानी कि ऑड नंबर में खाना, 3, 5, 7, 9 इस तरह खाना, ये सुन्नत है। तो आप 3 या 5 खजूरें पानी के उस गिलास में डाल के भिगो के रख दें, गुठलियाँ निकाल के, और सहरी जो अफ्तारी है, अफ्तारी के वक्त इसका शेक बना के, इसका शरबत बना के पी लें। ये आपके हाजमे को बिल्कुल बेहतरीन कर देगा और ये एक ऐसा मशरूब है जो आपको फौरी एनर्जी देगा। वो दिन भर रोजे की वजह से आपको जो नकाहत हो चुकी थी, थकावट हो चुकी थी, ये आपको एकदम फ्रेश कर देगा। ये फौरी एनर्जी देने वाला ड्रिंक है, क्योंकि इसके अंदर फाइबर बहुत ज्यादा होते हैं, इसलिए ये बंदे को कब्ज से बचाता है। इससे फिर हमारी जो लार्ज इंटेस्टाइन है उसके अंदर बैक्टीरिया पैदा हो जाते हैं, तो वो जो हमारे फ्रेंडली बैक्टीरिया है ये उनको सपोर्ट करता है ताकि वो मैक्सिमम खुराक को हजम करे, हमें एनर्जी मिले, और जो हमारे लिए नुकसानदेह बैक्टीरिया हैं उनको जिस्म से खारिज करती है। फिर वो लोग जिनको दिल के मसाइल हैं, जिनके दिल की धड़कन तेज हो जाती है या जिनका ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, अचानक बढ़ जाता है, उनके लिए खजूर बहुत बेहतरीन चीज़ है, क्योंकि इसमें कैल्शियम होती है, इसमें मैग्नीशियम होती है, इसमें कुदरती फाइबर्स होते हैं जो हमें दिल की बीमारियों से बचाते हैं। ये हमारे दिल की जो बंद शरियाने हैं उसको खोलने की सलाहियत रखती है और शरियानों को बंद नहीं होने देती। फिर वो लोग जो चाहते हैं कि उनकी हड्डियां मजबूत हो जाएं, जो चाहते हैं कि उनके बच्चों की, उनके बूढ़ों की हड्डियां मजबूत हो जाएं, क्योंकि बच्चों और बूढ़ों की हड्डियां जो हैं वो निस्बतन कमज़ोर हो जाती हैं, बुरबरी हो जाती हैं, और आजकल जो कार्बोनेटेड ड्रिंक्स हैं उनकी वजह से भी हमारे बच्चों की जो हड्डियां हैं, कार्बोनेटेड ड्रिंक्स उन हड्डियों में से कैल्शियम चूस लेते हैं, जिसकी वजह से हड्डियां बुरबरी हो जाती हैं, मॉर्फस हो जाती हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि आपके बच्चों की हड्डियां मजबूत हों, आपके बुजुर्गों की हड्डियां मजबूत हों, तो उनको खजूर देना शुरू कर दें। आप जैसे मर्जी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। आप इसको वैसे भी सादा भी खा सकते हैं, आप इसका मिल्क शेक भी बना सकते हैं, आप इसको पानी में डाल के इसका शरबत भी बना सकते हैं, आप इसका पेस्ट बना के भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। वो अभी बताता हूँ कि पेस्ट कैसे बनाना है और कैसे इस्तेमाल करना है और किन्होंने इस्तेमाल करना है। फिर वो लोग जो चाहते हैं कि उनका मुदाफ़ियती निज़ाम बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाए, वो हर वक्त जो है वो एक्टिव रहें,
انرجیٹک رہیں، ان کو کوئی بیماری نہ لگے، وہ بیماریوں سے بچنا چاہتے ہیں، تو وہ آج سے ہی کھجور کھانا شروع کر دیں۔ سحری کے وقت بھی کھائیں کیونکہ روزے آ گئے ہیں، سحری کے وقت بھی کھائیں کھجوریں، اور افطاری کے وقت تو کھانی ہی کھانی ہے، لیکن بہت سارے ہمارے افراد ہیں وہ ایک کھجور کھاتے ہیں افطاری کے وقت اور اس کے بعد کھانا چھانا کھاتے ہیں۔ آپ اس کی تعداد بڑھا دیں، ایک سے بڑھا کے کم سے کم 5 کھجوریں تو لازمی کھائیں، اس کے ساتھ آپ نے پانی پینا ہے، شربت پینا ہے، وہ ایک الگ میٹر ہے۔ تو اس میں چونکہ وٹامن سی بہت زیادہ مقدار میں موجود ہوتا ہے اور بہت سارے اس میں اینٹی آکسیڈنٹس موجود ہوتے ہیں جو آپ کے مدافعتی نظام کو بہت زیادہ اسٹرانگ کرتے ہیں، آپ کے اینٹی باڈیز کو یہ زیادہ ایکٹیو کرتے ہیں، جس کی وجہ سے ہم بیماریوں سے بچے رہتے ہیں۔ پھر وہ لوگ جو اپنی خون کی کمی کو پورا کرنا چاہتے ہیں، خاص طور پر ہماری جو حاملہ خواتین ہیں ان کو خون کی کمی ہو جاتی ہے پریگننسی کے دوران، تو مختلف قسم کی وہ ڈرپس لگوانی پڑتی ہیں۔ تو اگر آپ ڈرپ سے بچنا چاہتے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ خون کی کمی نیچرلی طور پر، قدرتی طور پر پوری ہو جائے، تو آپ کھجور کا ملک شیک پینا شروع کر دیں۔ آپ کیا کریں، ایک گلاس دودھ لیں، 3 کھجوریں لیں اور اس کو بلینڈر میں ڈال کے اس کا شیک بنائیں اور پینا شروع کر دیں۔ چینی نہ ڈالیں کیونکہ یہ قدرتی مٹھاس ہے، یہ ایک ایسی چیز ہے جس کو آپ سبسٹیٹیوٹ کے طور پر استعمال کر سکتے ہیں جو بازاری میٹھی چیزیں ہیں۔ یہ جو ہمیں کریونگ ہوتی ہے، ہمارا دل کرتا ہے میٹھا کھانے کو، ہم بازاری چیزیں کھاتے ہیں، ظاہری بات ہے وہ ہماری تیار کرتا ہے تو اس میں بہت ساری ایسی چیزیں بھی شامل ہوتی ہیں جو ہماری صحت کو نقصان دیتی ہیں، لیکن کھجور ایک قدرتی میٹھی چیز ہے جس کا کوئی نقصان نہیں ہے اور یہ اس سے 1000 درجے بہتر ہے۔ تو اگر خواتین یہ شیک بنا کے پینا شروع کر دیں، یا کسی کو بھی اگر خون کی کمی ہے تو اس سے خون کی کمی پوری ہو جائے گی۔ پھر وہ لوگ جن کو یادداشت کا مسئلہ ہے، جو چیزوں کو بھول جاتے ہیں، خاص طور پر ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں، ہمارے جو اساتذہ کرام ہیں، یا جو انتظامی عہدوں کے لوگ ہیں جن کے اوپر ورک برڈن بہت زیادہ ہوتا ہے، وہ اس کو اگر کھائیں تو ان کے لیے یہ ایک بہترین ٹونک ہے، کیونکہ اس کے اندر ایک وائٹامن ہوتا ہے جسے وائٹامن B6 کہا جاتا ہے۔ یہ ہماری دماغ کی مجموعی صحت کے لیے انتہائی ضروری وائٹامن ہے، اور کھجور کے اندر یہ وائٹامن B6 بہت زیادہ مقدار میں موجود ہوتا ہے۔ تو اگر آپ کھجور کھا لیں صبح، آپ ناشتے میں، روزوں کے بعد بھی صبح ناشتے میں آپ 3 کھجوریں اور ایک دودھ کا گلاس یہ پی لیں، اور اس کے آدھا گھنٹے بعد آپ نے جیسا بھی آپ کی روٹین ہے ناشتہ کرنا ہے وہ ناشتہ کریں، تو انشاءاللہ آپ کی یادداشت، آپ کا حافظہ بہت زیادہ امپروو ہو جائے گا۔ آپ جو چیزوں کو بھول جاتے ہیں، یہ نسیان والی جو بیماری ہے یہ آپ کی ختم ہو جائے گی۔ پھر یہ جو لوگ ہوتے ہیں جو چاہتے ہیں کہ ان کی جلد تر و تازہ ہو جائے، ان کی جلد جگمگائے، جو چاہتے ہیں کہ ان کے چہرے سے ان کی بڑھتی ہوئی عمر کے اثرات ظاہر نہ ہوں، تو وہ کھجور کھانا شروع کر دیں، کھجور کا ملک شیک پینا شروع کر دیں دودھ میں ڈال کے۔ اس میں چینی نہ ڈالیں، اگر ہو سکے تو اس میں شہد ڈال لیں، کیونکہ شہد بھی جو ہے وہ بڑھتی ہوئی عمر کے اثرات کو کم کرتا ہے، کیونکہ اس کے اندر وائٹامن اے ہوتا ہے، وائٹامن سی ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ اس میں بہت سارے ایسے اینٹی آکسیڈنٹس ہوتے ہیں، ایسے اجزاء ہوتے ہیں جو آپ کو نوجوان دکھاتے ہیں، جو آپ کی جلد کو تر و تازہ رکھتے ہیں، آپ کو یہ جلد بوڑھا نہیں ہونے دیتے۔ پھر وہ لوگ جو دبلے پتلے ہیں، جو چاہتے ہیں کہ ان کا وزن ذرا بڑھ جائے، ان کا جسم سلول بن جائے، تو وہ ان روزوں میں کیا کریں کہ 3 کھجوریں، 3 یا 5 کھجوریں لے لیں، ایک گلاس جو ہے وہ دودھ کا لے لیں اور 2 کیلے اس میں ڈال لیں، اس کا شیک بنا کے پینا شروع کر دیں۔ 1 مہینے کے بعد جب یہ روزے ختم ہو جائیں گے تو آپ اپنے آپ کو دیکھیں گے کہ آپ کا جسم سلول ہو گیا، آپ کا جسم خوبصورت سا ہو گیا، یہ اتنی جلدی آپ کا ویٹ بڑھا دے گا، لیکن اس ویٹ کے بڑھنے سے آپ کو نقصان کوئی نہیں ہوگا۔ پھر وہ لوگ جو کینسر کے مریض ہیں وہ بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں، جن کو جوڑوں کا درد ہے وہ بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اب رمضان کریم آیا، یہ رمضان کریم چلا گیا، اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، کھجوریں اگر آپ ویسے نہیں کھا سکتے، آپ کی مصروفیت ہے، آپ کے پاس اس کا ملک شیک بنانے کا، اس کا شربت بنانے کا ٹائم نہیں ہے، تو آپ کیا کریں، کھجوروں کی گٹھلیاں نکال کر اس کی پیسٹ بنا لیں، اس کو ہون دستے میں کوٹ لیں، اس کے اندر نٹس ڈال لیں، اس کے اندر شہد ایڈ کر لیں اپنی ضرورت کے مطابق، اپنے ذائقے کے مطابق، اس کا ایک پیسٹ سا بن جائے گا، ایک حلوہ بن جائے گا۔ آپ کیا کریں، اس کو رکھ لیں اور روزانہ رات کو 1 چمچ اس کا کھا لیا کریں، اوپر سے دودھ پی لیا کریں۔ آپ سارا دن ایکٹیو رہیں گے، آپ تھکیں گے نہیں کام کر کے، اور شام کو جب آئیں گے اور یہ جب دوبارہ کھائیں گے، آپ کی وہ سارا دن انرجی لگ چکی ہوگی، خرچ ہو چکی ہوگی مختلف کاموں میں، وہ دوبارہ ایک دم سے باہر ہو جائے گی، یہ آپ کو فوری توانائی دے گا۔ آپ نے کھجور کو نہیں چھوڑنا، آپ نے اس کو سحری کے وقت بھی کھانا ہے، آپ نے اس کو افطاری کے وقت تو کھانا ہی کھانا ہے، لیکن کم از کم 5 دانے اس کے کھائیں، زیادہ کھائیں گے تو اس کا آپ کو نقصان ہوگا۔ اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا شوگر کے مریض کھجور کو کھا سکتے ہیں؟ تو شوگر کے مریضوں کے لیے مشورہ ہے
کہ وہ اس کو کم کھائیں، یا اگر کھانا ہے تو اس کو رات کو پانی میں بھگو کے رکھ دیں، صبح وہ پانی پھینک دیں، کھجور کھا لیں۔ اس سے کھجور کی تاثیر بھی ٹھنڈی ہو جاتی ہے اور جو شوگر ہوتی ہے وہ قدرے کم ہو جاتی ہے۔ اس طرح کھا سکتے ہیں، ویسے زیادہ نہ کھائیں کیونکہ یہ شوگر بڑھا دیتی ہے۔ اس سے آپ کو اگر الرجی ہے، بعض اوقات بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کوئی گرم چیز کھا لیتے ہیں تو ان کے جسم کے اوپر الرجی ہو جاتی ہے، تو آپ کو مشورہ ہے، اگر آپ کو الرجی ہو جاتی ہے تو آپ کھجور کا استعمال اتنا زیادہ نہ کریں، اگر کریں تو اس کے اوپر سے پھر آپ ٹھنڈا دودھ پی لیں، اس سے عموماً الرجی نہیں ہوتی۔ تو ناظرین، امید ہے کھجور سے متعلق یہ ہماری معلومات آپ کو بڑی پسند آئیں گی۔ اگر آپ مزید ایسی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں اگلی بہت ہی شاندار ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔